अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट अनीशा और आप देख रहे हैं यूएनएन और हमारा प्रोग्राम हम और आवाम। और आज हम बात करेंगे, जिस तरह आपको पता है कि महंगाई जो है वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा, महंगाई तो है, उसी के साथ जो मनमानी रेट हैं, जो हम बाज़ारों में, दुकानों पे, अपने इलाके की दुकानों पे जाते हैं और हमें चीनी और जो मतलब रोज़मर्रा जो अशिया हमारे घर में इस्तेमाल की जाती हैं, जो चीनी हो गई, आटा हो गई, दालें हो गई, उसके मनमाने जो रेट हैं, आज हम उस पे बात करेंगे कि गवर्नमेंट की तरफ से रेट फिक्स किए गए हैं, उस पर काम नहीं हो रहा, और उस पर भी हम बात करेंगे। और साथ साथ जो चीनी के रेट, जो अपने आप जो रेट बनाए गए हैं, जो मुख्तलिफ बाज़ारों में, जहाँ से हम लोगों को लगता है कि सस्ती चीज़ें हमें मिल रही हैं और हम वहाँ से जाके लुट के वापस आ जाते हैं। तो आज का हमारा प्रोग्राम इस पर है, क्योंकि अवाम जो है इसकी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। जब गवर्नमेंट रेट पे हमें चीज़ नहीं मिलेगी और अपने रेटों पे चीज़ मिलेगी तो फिर यकीनन मुश्किलात और ज़्यादा बढ़ेंगी। और इसके साथ साथ रेट लिस्ट पे काम क्यों नहीं हो रहा, इदारे कहाँ पे हैं, इस पे कौन काम करेगा और कब काम करेगा, ये सब चीज़ों के लिए आज सवालों के जवाब और इस पे तज्जिया करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अनवर खुर्शीद साहब। उनको मैं वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा अनवर खुर्शीद साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, क्योंकि आपको जैसे कि पता है कि रेट लिस्ट पे तो काम होता ही नहीं है। कराची की बात की जाए, क्योंकि मैं कराची से प्रोग्राम कर रही हूँ, तो कराची पे तो होता ही नहीं है। अब जो कराची की आवाम है वो इतनी ज़्यादा परेशान है कि चीनी के रेट आप देख लें कि कितने बढ़ चुके हैं, फिर आप आटे के देखें, फिर आप दालों के देखें, मुख्तलिफ रेट्स जो है वो बढ़ चुके हैं। तो एक तो वैसे ही आवाम नहीं ले सकती थी, गवर्नमेंट के रेट पे होता तो भी नहीं ले सकती थी। अब जो अपने रेट लगे हुए उस पर तो समझे बिल्कुल नामुमकिन है। उस पर क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, हम एक पूरी हिस्ट्री अगर हम उठा लेना पाकिस्तान की, आज 75 साल हो गया पाकिस्तान को आज़ाद हुए, बल्कि 76 होने वाले हैं। इन 76 सालों में मुसलसल इन्फ्लेशन होती रही है, महंगाई होती रही है, और उस एक लिमिट के हिसाब से जो तरीकाकार था उसका कि चीज़ों के, लोगों के जो इनकम है वो भी साथ साथ बढ़ती रहती है और महंगाई भी होती रहती है। दुनिया का ये एक पूरे का पूरा, दुनिया के अंदर ये पूरे का पूरा रवाज है और ये चल रहा है और हमेशा हमेशा से होता आया है। और फिर जब बजट पेश होता है हर साल जब बजट पेश होता है तो बजट में कुछ नए टैक्सेस लगते हैं, कुछ चीज़ों में रद्दोबदल होती है, तो उस फिर महंगाई होती है। और पहले होता था कि जब बजट पेश होता था साल बाद, तो फिर पेट्रोल की कीमतों को भी रिवाइज किया जाता था, हमेशा बढ़ती आई हैं साल बाद। फिर आस्ता आस्ता ये हुआ कि पेट्रोल की कीमत हर महीने बढ़नी शुरू होगी, फिर उसके बाद पेट्रोल की कीमत हर 15 दिन बाद बढ़नी शुरू हो गई। तो जब ये हालात हो गए कि वो फिर लोगों के कंट्रोल से ये चीज़ निकल गई, क्योंकि जब गवर्नमेंट के एक कंट्रोल से ये इन्फ्लेशन और इस महंगाई वाली चीज़ निकली, तो फिर लोगों के कंट्रोल में कैसे रह सकती है। अब खुद गवर्नमेंट को नहीं पता कि क्या चीज़ किसका रेट बढ़ाएं, किसका रेट कम करें और किस तरह से करें, तो लोग इसको कैसे उस पर कैसे अमल कर सकते हैं। अब अभी ये जो पिछले तकरीबन एक साल सवा साल से हुआ है, तो ये चीज़ें तितर बितर होनी है। अब नहीं पता चलता है कि पहले ये होता था कि हम बहुत ही बड़ा मशहूर जुमला था कि जी पता नहीं चलता, रातों रात चीजों के पैसे बढ़ जाते हैं, रातों रात ये हो जाता है, रातों रात वो हो जाता है। पहले हम लोग ये कहते थे, अब वो सिस्टम नहीं रहा। अब सिस्टम ये हो गया कि अभी आप जाते हैं तो एक जगह पे चीज आप कहते हैं कि ये जी 100 रुपए किलो है, तो थोड़ी देर बाद कहते हैं अच्छा देर मैं गाड़ी से पैसे लेके आता हूँ, वापस आते हो कहते हैं जी ये रेट बढ़ गया, 110 रुपए हो गई है। अब ये हाल हो गया है। और उसके बाद आप जाते हैं एक दुकान से, कहते हैं कि ये चीज कितने की है, वो सेम चीज, सेम क्वालिटी, सेम जो भी उसको कह लें आप, एक ही तरह की, एक ही कंपनी की, वो कहते हैं जी 100 रुपए की, दूसरा कहते हैं 105 की, तीसरा कहते हैं 110 की। उस किसी से पूछते हैं क्या, वो कहते हैं जी टैक्स 16%, वो कहता है जी मेरे पे टैक्स 5% है, वो कहता है जी मेरे ऊपर से टैक्स 13% है। यानी कि किसी चीज का कोई हाल नहीं है। सबसे बुरा हाल है हमारे ऊपर जो बैठे हुक्मरान हैं, जिन्होंने इन चीजों को कंट्रोल करना है, जिन्होंने अवाम की इन समाजी और जो बेसिक इनकी जरूरियात है उनको देखना है, तो वो अपने उसमें होश में ही नहीं है। अब जिसको भी देख लें, जैसे भी गवर्नमेंट में जो भी बैठा हुआ है, जिस लेवल का हमारा
وہ سربراہ ہے, لیڈر ہے, منسٹر ہے, وزیر ہے, اس کے نیچے یعنی کہ نیچے سے نیچے لیول تک چلے جائیں, وہ اپنے جوڑ توڑ کے اندر لگے ہوئے ہیں. ہر وقت وہ لگے ہوئے ہیں کہ کس کو اتارنا ہے, کس کو چڑھانا ہے, کس کو سیٹ ملی, کس کو سیٹ نہیں ملی. اور ان کے ذہن میں یہ ہوتے ہی نہیں ہے کہ پتہ نہیں چلتا, رات کو ہم دودھ کل 170 کا لایا تھا, آج 180 کا ہو گیا, صبح 210 کا ہو گیا, 220 کا ہو گیا, اس کا چیز کا پتہ ہی نہیں چلتا. تو اس کے پیچھے جو ہے عوام جو ہے, عوام کو کھلا وہ مل گیا ہے, ایک روے مل گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب بڑے سارے جو اس کو اگر آپ ایک کرپشن کا لیول کہیں کہ خود بخود اپنے منمانی ریٹ لگا دینے, یہ بھی ایک کرپشن کے چیزوں میں ایک حصہ ہے کرپشن کا. اچھا انور خورشید صاحب, میں ایک بات کرنا چاہوں گی. جہاں آپ نے ٹیکس کی بات کی, تو ٹیکس تو میں کہتی ہوں ایک چھوٹی سی چیز پہ بھی ہمیں ہماری عوام کو دینا پڑتا ہے, اور اتنا ٹیکس دینے کے بعد کہ میں کہتی ہوں ایک چھوٹی سی ٹافی بھی خریدیں تو آپ نے اس پہ بھی دینا ہے. جب اتنا ٹیکس دینے کے بعد بھی ملک کو دیکھیں کہاں کھڑا ہوا ہے. دیکھیں وہ ٹیکس کلیکشن کا تو سسٹم ہی بالکل ہی نا اور طرح کا نا. ٹیکس جو ہمیں جو ٹیکس لیا جاتا ہے عوام سے لیا جاتا ہے, سیلز ٹیکس کی, انکم ٹیکس کی مد میں لیا جاتا ہے, وہ گورنمنٹ کو پورے طریقے سے پہنچتا بھی نہیں ہے. وہ جو آپ کو کیا پتا ہے کہ آپ سے جو ابھی انوائس ابھی دی آپ نے, چلتے پھرتے کسی بھی دکان سے آپ نے ایک چیز لی, آپ نے 1000 روپے کی لیا, 13% اوپر ٹیکس دے دی, 130 روپے. 130 روپے گئے کدھر, آپ اس کو کیسے چیک کریں گے؟ آپ کے پاس کوئی کرائٹیریا نہیں ہے. ان کے کچے بل, پکے بل اور پتہ نہیں کیا کیا کر کے انہوں نے کس قسم کا یعنی کہ اپنا سسٹم بنایا ہوتا ہے. سسٹم ٹھیک نہیں ہے. اور سسٹم دیکھیں, سسٹم جنہوں نے ٹھیک کرنا ہے وہ سسٹم کے اندر لکونے رکھتے ہیں. جب تک وہ سسٹم کے اندر لکونے نہ رکھیں تو وہ کامیاب نہیں ہو سکتے, پھر ان کی تنخواہوں پہ گزارے نہیں ہوتے. اب تو یہ ٹیکس جب ٹیکس ہمارے کٹتے ہیں, پھر ٹیکس وہ ریٹرن جمع کرتے ہیں, پھر اس کے بعد ٹیکسوں کے وہ کیا کہتے ہیں اس کو, وہ ریفنڈ ہوتے ہیں. اور ریفنڈ میں جو گپلے ہوتے ہیں جتنے ہوتے ہیں, اگر جتنے % ہمارے اوپر ٹیکس ابھی لگایا ہوا ہے گورنمنٹ نے, اس سے آدھے سے بھی آدھا کر لیا جائے, یعنی کہ ہمیں 25% یا 20% جو موجودہ ٹیکسز لگے ہوئے ہیں ان کو کہاں 100%, تو اس کو اگر 20% بھی لے آئیں اور تمام لوگ اس حساب سے پیورلی کام کریں, اور جس طرح سے جو وہ لوگ ہیں ٹیکس والے اور باقی جو ٹیکس دینے والے اور ٹیکس لینے والے, یہ دونوں چیزیں بیچ کے جو ان کے بیچ کے جو میڈیٹر ہوتے ہیں, جس کو آڈیٹر اور اس قسم کے لوگ کہتے ہیں, وہ والے فنانس والے, وہ سارے کے سارے اگر صحیح طرح سے یہ کام کریں تو ہمارے ٹیکس کا جو جنریشن ہے وہ زیادہ ہو جائے. جتنا ہمیں اس وقت گورنمنٹ کو ٹیکس ملتا ہے اس سے بھی زیادہ ملے. مگر وہ کیونکہ ہمارے اندر ہماری نس کے اندر یہ بس گئی ہے یہ جو کرپشن جس کو کہتے ہیں, تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے, اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے کہ بڑا مشکل ہو گیا ابھی کہ یہ ٹیکسز کو اپنے صحیح طرح وہ کرنا. تو لہذا اس کے لیے یہ ایک ہی بات کی جا سکتی ہے کہ اس چیز کو تو آپ چھوڑیں کہ ٹیکس کس سے کلیکشن ہوں گے, اس چیز کو چھوڑیں. بات آئے اس پہ کہ یہ جو چیزیں جو بالکل. اچھا مجھے بتائیں, گورنمنٹ کے جو ریٹ ہے آپ کو لگتا ہے کہ اس پہ چیزیں سیل ہو رہی ہیں دکانوں پہ, بازاروں میں؟ گورنمنٹ کے ریٹ کی آپ بات کرتی ہیں, اصل میں گورنمنٹ کی ریٹ ہی نہیں ہے. موجودہ گورنمنٹ کی کسی لیول کی بھی گورنمنٹ آپ لے لیں, اس گورنمنٹ کی ریٹ ہی نہیں ہے. اس کی بھی ایک وجہ ہے. اس کی ریٹ نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ خود اتنے انوالو ہیں ان چیزوں میں, ٹھیک ہے نا. دیکھیں آپ دیکھ لیں, ہم کہتے ہیں کہ ہم ایک مثال بنے اپنی اولاد کے سامنے. ماں باپ جو ہے وہ بڑے جو ہیں, ٹیچر جو ہیں وہ مثال بنے کہ ٹیچر کو بتایا جاتا ہے کہ جی آپ خود اچھے اجلے کپڑے پہن کے آئیں گے. ماں باپ کو کہا کرتا ہے خود آپ اچھے کام کریں گے, سچ بولیں گے, نماز پڑھیں گے, روزہ رکھیں گے, تو آپ کے بچے بھی وہی کریں گے. اسی طرح ہماری ہم جو بیسیکلی ہم لوگ جو ہیں ہم اولاد کی طرح ہیں. ان ہمارے پولیٹیکل لیڈر جو ہیں ان کے سامنے پوری کی پوری 25 کروڑ عوام جو ہے یہ اولاد کی طرح ہے. تو اولاد وہی کرے گی جو بڑے کرتے ہیں, اور بڑے جو ہیں وہ تو کرتے ہیں کہ آپ دیکھ لیں آپ کی یعنی کہ 25 کروڑ عوام کو بتائے کہ ایک شخص جو 50 روپے کا اسٹامپ دے کر اربوں روپے کے کرپشن سے وہ لندن میں بیٹھا ہوا, اور دوسرا اس کی ضمانت جس نے دی تھی کہ میرا بھائی 6 ہفتے میں واپس آ جائے گا, وہ بندہ اگلے دن اس کے اوپر فرد جرم عائد ہونا تھا, وہ ہمارا وزیر اعظم بننا ہوا. جب وہاں کی یہ حالت تو آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ کیوں پروگرام کرتے ہیں؟ آپ یہ تو میں کہتا ہوں کہ کیڑے مکوڑے بھی نہیں بنتے, یہ چونٹیاں بھی نہیں بنتے ہمارے کام جو ہے.
یہ ہمارے سارے کے سارے کام جو ہے یہ بہت ہی معمولی ہیں، بہت ذرا ذرا سے ہیں، کیوں کہ ہمارے اندر ہمارے جس چیز کو دیکھیں، جس جگہ جائیں، یعنی کہ کسی دفتر میں چلے جائیں، کسی دکان والے کے پاس چلے جائیں، آپ بڑے سے بڑے کاروباری کے پاس جائیں تو وہ بھی یہ منمانی ریٹوں کے اندر اور اس طرح کا کرپشن وہ وہاں چلتا ہے۔ اب نیچے لیول پہ چلے جائیں، فلودہ کلفی بیچنے والے کو وہ بھی کہے گا جی دودھ مہنگا ہو گیا، وہ اس کو وہ کہے گا جی اس کو کوئی 10 روپے کی کلفی کا ریٹ ہے، تم نے 15 کیوں کہے گا جی دودھ مہنگا ہو گیا، میں کیا کروں؟ وہ اپنی مجبوری ظاہر کرے گا۔ وہ جو بڑے سے بات کریں گے، کسی آپ پولیس کے بڑے افسر سے بات کریں گے، یار یہ کیا آپ لوگ پیسے لیتے ہو؟ کہ جی ہم کیا کریں، ہمیں اوپر دینے پڑتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ اوپر والے لیتے ہوں، مگر اس کا یہ ایک قسم کا تکیہ کلام بن گیا ہے کہ اوپر والے لیتے ہیں۔ جی اوپر والے لیتے ہیں، تو تکیہ کلام بن گیا۔ بہت بہت اچھے پولیس افسر بھی ہیں اس پاکستان میں، خاص طور پہ کراچی شہر میں، مگر ان لوگوں کو بھی یہ نیچے والے لوگ بدنام کرتے ہیں۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ رشوت بہت، اس کا مطلب ہے کہ رشوت بہت عام ہے ہمارے ملک میں؟ نہیں، نہ صرف رشوت نہیں دیتے کہ اس کو پورے اوور آل اس جو کرپشن کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے نا، یہ ہر چیز میں، دودھ میں پانی ملانا، مرچوں میں اینٹیں ملانا سے لے کر آپ کا 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ جانا، یا آپ اگر، میں تو وہ بھی کہوں گا اگر بنی گال بھی اگر صحیح طور پہ اس کا مکان اس کا اپنا نہیں ہے، اس نے اس پہ کرپشن کی ہے، اگر ٹیکس میں کوئی ایسی دھاندلی کی ہے عمران خان نے، تو تب وہ بھی بات صحیح نہیں ہے۔ یعنی کہ کرپشن ہر لیول پہ موجود ہے اور اس کو کھلا چھوڑا ہوا ہے، جان بوجھ کے کھلا چھوڑا ہوا ہے، تاکہ اس سے تمام جتنی بھی دنیا ہے وہ اپنا مستفید ہو سکیں اس سے، تاکہ جب کل کو کوئی کٹا کھلے گا کسی کے خلاف تو اس کو دوسرا یہی بتائے گا کہ جی دیکھیں جی وہ تو اس نے بھی کیا تو اس نے کیا، تو اس کو دوسرے کو پکڑنے کے لیے آسانی ہو۔ اس لیے موقع سب کو دیا جاتا ہے تاکہ سارے کے سارے وہ بعد میں انڈر کمانڈ رہیں، سب کی نظریں نیچی رہیں، ایک دوسرے سے نظریں نیچے رہیں گی، عوام سے لیڈروں کی سب کی نظریں نیچی ہیں اور عوام کی لیڈروں سے نیچی ہے۔ اور جب لیڈر کہیں گے یار تو بیچارہ ایک گوالا ہے، معمولی سا دودھ جو 10 ایک من یا آدھا من دودھ لے کے آگے بیچتے ہو، وہ تم بھی پانی ملاتے ہو، تو پھر کہاں گئی؟ تو یہ پوری کی پورا آوائی بگڑا ہوا ہے۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے سب سے پہلے کہتے ہیں کہ سب سے پہلے بڑے جو اپنے آپ کو سیدھا کریں گے، یہ نیچے سے ٹھیک ہونے والی چیز نہیں، اوپر سے ٹھیک ہونے والی چیز ہے۔ سب سے پہلے بڑے اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے، یہاں پہ کوئی اچھا نظام آ جائے۔ میں نہیں کہتا کہ میں اسلامی نظام آ جائے، کوئی شرعی نظام آ جائے، کیونکہ شریعت کے علاوہ جو روزمرہ کی روٹین ہے اس کا مطلب ہی شریعت ہے۔ اب دیکھ لیں ہمارے جو غیر مذہب ملک ہیں ان میں کتنی زیادہ یہ والی اچھائیاں ہیں، ان کے اس قسم کی اچھائیاں، سڑک کے اوپر چلے جائیں آپ، بازار میں آپ چلے جائیں، کسی جگہ چلے جائیں، دکان پہ چلے جائیں، آپ کو وہاں پہ ان کی کتنی اچھائیاں نظر آتی ہیں اور ہم ان کو مثالیں دیتے ہیں، جبکہ ہمیں دنیا کے اندر مثال دینی چاہیے، ایک مسلمان کی اور ایک نبی کی امتی کی مثال دینی چاہیے کہ یہ ہمارا دین ہے، یہ ہمارا مذہب ہے، یہ اس طرح اس لیے یہ آیا تھا، اس کا یہ ہمارا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی تعلیمات ہیں، ہم یہ لے کے آگے چل رہے ہیں۔ 1400 سال پہلے کیا ہوتا تھا؟ وہ صرف تجارت کرتے تھے، ہمارے صحابہ کرام جو تھے وہ تجارت کرے، لوگ ان کی تجارت پہ، ان کے حسن اخلاق پہ، حسن خوش اسلوبی پہ وہ کہتے ہیں یہ کون لوگ ہیں یار؟ وہ کہتے تھے یہ مسلمان ہے، یہ نبی کا دین ہے۔ تو وہ مسلمان ہوتے تھے غیر مذہب جو دوسرے ملکوں کے تھے، تو وہ اسلام لے آتے تھے، بعد میں انہیں پتہ چلتا، ہمیں دیکھیں آج کل کے حملے سے مسلمانوں کو دیکھیں، وہ تو کہیں گے تو یہ تو ہم نے بڑا غلط کیا۔ کام سارے جتنے مسلمان کے کرنے والے کام ہیں وہ غیر مذہب اس وقت یورپ میں بیٹھے، وہ ویسٹ میں بیٹھے، وہ سارے وہی کام کر رہے ہیں جو کہ مسلمان کے کرنے والے ہیں۔ اچھا، اگر ہم لوگ وہ کام کریں تو ہمیں ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا، بالکل آپ نے ٹھیک کہا۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ جب اتنی مہنگائی نہیں تھی تو چیزیں خالص تھیں کسی حد تک، اب اتنی مہنگائی ہے تو چیزیں خالص نہیں ہیں، آپ یہ پروڈکٹ جو روز آپ کے گھر میں استعمال ہوتی ہے، چاہے وہ کسی مسالے کی صورت میں ہو، چاہے وہ دودھ کی صورت میں ہو، چاہے وہ پتی کی صورت میں ہو یا کسی چیز کی بھی صورت میں، اس میں اتنی مقدار جو ہے دوسری چیزوں کی ملا دی جاتی ہے کہ اس کے بعد وہ کھانے کے بعد آپ کو پتہ چلتا ہے کچھ عرصے کے بعد کہ آپ تو ایک خطرناک بیماری کا شکار ہو چکے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب ایک مسلمان گناہ کرتا ہے نا تو اس کے دل پر ایک کالا سا نشان لگ جاتا ہے، دبا لگ جاتا ہے، جب دوسرا گناہ کرتا ہے تو دوسرا دبا لگ جاتا ہے، پھر وہ اتنے گناہ کرتا ہے کہ اس کا دل سارا کالا ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد جب وہ گناہ
ہوتا ہے تو اس کو پتہ نہیں چلتا، کیونکہ دل تو آلریڈی پہلے بلیک ہوا سارا. تو اس لیے اس وقت اس حدیث کی روح سے اس وقت ہم جو مسلمان ہیں، خاص طور پہ پاکستان کے جو مسلمان ہیں، ہمارے جو کرتوت ہیں وہ اس قسم کے ہیں کہ ہمارے دلوں پہ داغ لگ چکے ہوئے ہیں، اور ہمارے دلوں پہ داغ لگ کے ہمارے دل اتنے کالے ہو چکے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. آتے جاتے آپ روڈ پہ کھڑے جائیں گے، پولیس والا ٹریفک والا کسی لڑکے کو روکتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جی یہ لے 100 روپیہ دیا، وہ بھی کہتا ہے جاؤ، وہ بھی کہتا ہے جاؤ. بعد میں بچہ آ کے بڑے باپ کو کہتا ہے آج مجھے پولیس والے نے روکا، میں نے 100 روپے دے کے نکل آیا. باپ کہے گا واہ بھائی بڑا تو تیز نکلا ہے. جبکہ دینے والے نے رشوت دی، لینے والے نے رشوت لی، کیونکہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ رشوت ہے. وہ لینے والا وہ گھر جا کے اسی کے وہ آم لے کے جائے گا آدھا کلو 100 روپے کے، وہ بچوں کو کھلائے گا، کہے گا کہ بیٹا آج کی کمائی ہوئی ہے. یہ بچے بھی کہیں گے ہاں بیٹا اب ہمارا اچھا کماتا ہے. یعنی کہ لوگوں کے دلوں کے اوپر اتنا کالے داغ لگ چکے ہیں، دل اتنے کالے ہو چکے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ غلط کیا اور صحیح کیا ہے. غلط اور صحیح کرنے کے لیے ہمیں کوئی ایک بڑا لیڈر چاہیے. بڑا لیڈر، میں ان لیڈروں کی بات نہیں کر رہا جو موجودہ لیڈر ہیں یا تھوڑی دیر پہلے لیڈر تھے یا جو ملک سے باہر بھاگے ہوئے ہیں. لیڈر سے مراد ایک سیدھا رستہ دکھانے والا بندہ چاہیے. لیڈر کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے لیڈ کرنا، فرنٹ سے، لیڈنگ فرام دا فرنٹ ہوتا ہے. وہ لیڈر چاہیے ہمیں، اس قسم کا چاہیے جو اس نیشن پوری کی پوری کو لے کے آگے چلے. جب یہ پوری نیشن کو ایک سیدھے راستے کی طرف لے کے چلے، بتائے یہ سیدھے راستے ہیں، یہ غلط راستے ہیں، اور اس کو سختی سے کسی طرح کرے. اور ایک دن میں یہ نہیں ہونا اس پہ سالوں لگنے ہیں، مگر کوئی بندہ تو سامنے آئے نا. ٹھیک. اچھا آپ مجھے بتائیں کہ ریٹ لسٹ پہ کام نہیں ہو رہا، یہ کام کس کا اور کون کرے گا اسے؟ یہ آج جو ہے یہ ٹاپک کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عوام اس وجہ سے پریشان ہے کہ اگر ریٹ دیے گئے ہیں تو ریٹ لسٹ کیوں نہیں موجود ہوتی، اس ریٹ پہ ہمیں چیز کیوں نہیں ملتی، اور یہ چیک اینڈ بیلنس کون کرے گا؟ ریٹ لسٹ پہ میں 2 باتیں کرتا ہوں. پہلی بات تو اس پہ کوئی کچھ بھی نہیں ہو سکتا، بس خاموش ہو جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ ریٹ لسٹ پہ کام کرنے والے وہ لوگ ہیں، اس پہ امپلیمنٹ کرنے والے وہ لوگ ہیں جو گورنمنٹ کی ریٹ کو برقرار رکھ سکتے ہیں، جن کے ہاتھ میں حکومت ہے، کسی بھی لیول کی حکومت ہے. اب اگر صرف ہم کراچی شہر کی بات کریں تو کراچی شہر کے اندر اس ریٹ کو قائم کرنا ابھی موجودہ جو ابھی الیکٹ ہو کے آئے ہیں میئر مصطفیٰ مرتضیٰ وہاب صاحب، ان کا کام ہے. وہ اپنے تمام ڈی سیز، اے سیز، تھانے تک آ جائیں، یونین کونسل تک آ جائیں، یونین کونسل تک کر کے اس کو ان چیزوں کو امپلیمنٹ کروائیں. جب یہ امپلیمنٹ ہو جائیں گی ساری چیزیں تو پھر اس کو چیک اینڈ بیلنس بھی رکھنا. تو آج آپ کر لیں اس کا چلان کیا 5000 روپے لے لیے، اس نے ریٹ لسٹ زیادہ ریٹ لگایا تو 100 روپے کا بیچ رہا 125 کا ہے، آپ نے اس پہ 5-10 ہزار کا چلان کر دیا، آپ آگے نکل گئے. اس نے اپنے وہ 5000 روپے 10,000 روپے چلان والے کمانے ہیں تو وہ دوبارہ اس کو 125 والی کو 130 روپے کر کے وہ اپنے پیسے پورے کرے گا، کیونکہ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس وہ ذرائع نہیں ہے، وسائل نہیں ہے. وہ وسائل ہمارے اس کا طریقہ کار نہیں ہے، آرگنائزیشنز نہیں ہے اس طرح کی ہمارے پاس. اس کو کس طرح کر کے بیٹھے، سر جوڑ کے بیٹھ کے کوئی آرگنائزیشن بننی چاہیے، علاقوں کو دیکھنا چاہیے. اور ہمارے تو اس کو الحمدللہ کہوں کہ یا خدا نہ خواستہ تو کیا کہوں، ہمارے ہاں کراچی میں ایسے اب علاقے ہیں جو نو گو ایریاز ہیں جہاں پہ پولیس والوں کو مار پڑتی ہے. تو پولیس سے نیچے تو باقی تو یہ ادارے تو پولیس کے بغیر جا بھی نہیں سکتے. ریٹ لسٹ والے ہو گئے، ٹیکس والے ہو گئے، سیوریج والے ہو گئے، واٹر بورڈ والے ہو گئے، کوئی بھی ہو گئے، وہ تو پولیس کے بغیر جا بھی نہیں سکتے. جہاں پہ پولیس کو مار پڑتی ہے جن علاقوں میں، تو وہاں پہ وہ لوگ کیا کریں گے؟ تو وہاں پہ وہ کیوں مار پڑتی ہے؟ وہ بھی سوچنے والی بات ہے نا. جو ہمارے محافظ ہیں اگر ان کے دلوں میں خوف ہے تو اس کی کیا وجہ ہے؟ میں 1-2 جگہ پہ میں بھی ذرا آؤٹ ڈور شو کرنے گئی تھی اور بڑی مشکلات ہوئی تھی کہ یہاں تو پولیس بھی نہیں آ سکتی. میڈم آپ کیسے آ گئی ہیں؟ تو مجھے لگا میں بہت خطرناک جگہ پہ آ گئی ہوں، اب تو جان بچا کے یہاں سے جانا بڑا مشکل ہوگا. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ کہیں نہ کہیں ویکنس تو ہے. جی اس کی وجہ یہ کہ پولیس خود ویک ہے ان چیزوں میں، کہ پولیس جس جگہ پہ مکان بنتا ہے اس جگہ پہ جا کے وہ کہتے ہیں جی پیسے تو آپ انلیگل بنا رہے ہو. تو ان جگہوں سے جب پیسے آپ وصول کریں گے یا آپ کوئی اور اس قسم کی جو پولیس کی کاروائیاں نہیں ہیں، یعنی کہ اس کے 180 ڈگری آپ کام کرو گے، اس طرح سے جاؤ گے تو وہاں پہ پھر کچھ لوگ تو اکٹھے ہو کے پھر ایسے کریں گے، ماریں گے، پھر آپ پٹ کے بھی آؤ گے تو آپ آ کے اپنے سینئرز کو بتا بھی نہیں سکتے. اگر صحیح طریقے سے کوئی گیا ہوتا، صحیح ہو یعنی کہ قانونی راستے سے اگر کوئی ایک سنگل پولیس والا بھی گیا ہوتا، اگر وہ پٹتا اور واپس
आता तो उसके बाद तो पूरे कराची की पुलिस उस इलाके पे हल्ला बोल देती। बिल्कुल। पुलिस इसलिए नहीं जाती कि वो बंदा खुद ही गैर कानूनी कार्रवाई के लिए गया होगा, जो उसका काम नहीं है। तो जी। इनको भी अपने गले में झांकना चाहिए कि आप लोग, जब आप लोग बेहतर नहीं होंगे, आप नहीं बेहतर होंगे, तो वो चोर डाकू कैसे बेहतर होंगे? चोर ठीक। डाकू कैसे बेहतर हो सकते हैं जबकि पुलिस या जो करते धरते हैं वो इस तरह के होंगे? तो ये सबको मिल के बैठ के सोचना चाहिए कि मुल्क अगर सीधे तरीके के भी लेके जाना है तो कहीं ना कहीं से वही बात है कि हमें कोई एक सच्चा और पक्का लीडर चाहिए। अच्छा, ये तो मैं रेट लिस्ट पे बात कर रही थी, अब साथ साथ थोड़ी इस चीज पे भी बात करनी है जो मिलावट होती है। आपको पता है कि हर चीज में मिलावट है, हमने बहुत सारी, मैं कहती हूँ आंखों से भी देखा है, इतनी वीडियोस भी हमारे सामने आई है कि हर चीज में मिलावट। आप दूध देखें, दूध के साथ किस तरह दूध को तैयार किया जाता है, मैं कह रही हूँ तैयार किया जाता है दूध को, तो आपको पता है वो तैयार क्या क्या चीजें डाल के किया जाता है। अब वो जब सारी चीजें हम लोग रोज खाएंगे और हम इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद हम किन बीमारियों का सामना करेंगे? ये मिलावट को कौन किस तरह से रोक सकता है? हम रेट पे तो बात कर रहे हैं, हम इस पे क्यों नहीं बात कर रहे कि इन चीजों में मिलावट भी तो हो रही है? मैं बताता हूँ। पहली बात तो ये है कि मिलावट होती क्यों है। मिलावट इसलिए होती है कि चीजें जो आपको महंगी मिलती है, पीछे दूध आपको महंगा मिल रहा है, आपने आगे सस्ता करके बेचना है, या कोई ये तरीका तो उसमें आप पानी या पाउडर या ये चीजें, और बाकी तमाम चीजों में ये एक तो ये बात होती है। दूसरी बात ये होती है कि ये मिलावट जो है ना, कि आप ज्यादा से ज्यादा रातों रात अमीर बनने के चक्करों में, ज्यादा पैसे कमाने के लिए, ज्यादा प्रॉफिट के लिए ये मिलावट आप करते हैं। तीसरी बात ये है कि उस चीज की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई है और रसद उसकी जो है ना, प्रोडक्शन उसकी कम है, और आप उसको किसी ना किसी तरह मिलावट करके ज्यादा करके आगे लोग मांग रहे हैं तो लोगों को आप देते हैं। और अगली बात ये कि इसको रोका क्यों नहीं जाता? इसलिए नहीं रोका जाता है कि जिस वक्त आप मिलावट करते हैं और आप जितना भी उसमें से प्रॉफिट कमा रहे हैं तो उसमें से आप आगे हिस्सा भी देते हैं, उन तमाम अदारों को आप हिस्सा पहुंचाते हैं। क्योंकि अगर आपको पता ना हो कि डेली सोशल मीडिया पे कितनी तस्वीरें वायरल होती हैं, वीडियोस वायरल होती हैं, उन वीडियोस में, उन तस्वीर में जगह भी मेंशन होती है कि यहाँ पे ये मिलावट हो रही है, यहाँ पे ये चीज बन रही है, जेली कोल्ड ड्रिंक्स बन रही हैं, जेली मसाले बन रहे हैं, तो वो जाते हैं। इवन हमारे माशाल्लाह कुछ मीडिया वाले हैं, वो थ्रेट करते हैं, उनको पैसे लगाए जाते हैं, वो भी खामोश हो जाते हैं। बात करनी है तो फिर सबकी करनी है ना। तो ये लोग जितने भी हैं वो उनका साथ देते हैं जो कि इस मिलावट, यानी कि जो कि गलत काम को रोकने वाले हैं, कानून नाफिज करने वाले जो बनते हैं, वो भी उनके साथ मिले होते हैं, तब भी ये चीज होती है। ठीक है, मतलब जब तक ये हिस्से वाला सिस्टम खत्म नहीं होगा, जब तक करप्शन खत्म नहीं होगी, तब तक हम उम्मीद नहीं कर सकते कि ये चीजें रुकेंगी। अच्छा, बिल्कुल ऐसे। हाँ, अच्छा, ये बात तो हो गई। अब दूसरी चीज पे जरा हम बात करते हैं। जो बारिशें गुजरी हमारी, और उसमें जितनी हमारी गंदम और ये सारी चीजें स्टॉक करनी थी किसी जो है गोदाम में, और गोदाम नहीं थे और वो खराब हुई, पानी लगा, जरा उस पे क्या कहेंगे? मैं वही बात करता हूँ ना जी, मिस मैनेजमेंट है। कोई आपके पास ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, आगे देखने का आपके विजन नहीं है आपके पास। जो आपके पास मिशन है कि हाउ टू ग्रैब सीट्स, how to grab mayorship, how to grab PMship, how to grab CMship। ये चीजें आपको, सिर्फ आपकी फोकस ही सारे का सारा उन चीजों पे है, आपका फोकस ही नहीं है इन चीजों पे। आगे आपका फोकस नहीं है कि अवाम की भलाई के लिए दूररस आपने क्या सोचना है, 5 साल के अगले का क्या मंसूबा है। जिस वक्त 5 साल अगले की बात होती है तो गवर्नमेंट में बैठे लोग कहते हैं हमें तो पता नहीं हम कल होंगे कि नहीं होंगे। तो अभी इस वक्त जो सिटिंग गवर्नमेंट है, जिसकी इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट जो बैठी हुई है, उसकी डेट पूरी हुई है 12 और 13 अगस्त की शाम को, मगर उसको फिलहाल पूरी कैबिनेट को, पूरे जितने भी इस वक्त पार्लिमानी लीडर्स हैं, इवन बड़े, उनको भी नहीं पता है कि ये 12-13 की रात को खत्म होगी या 10 अगस्त को होगी या 9 अगस्त को होगी। जब इनको अपना नहीं पता, ये खुद अड़ाक में बैठे हुए हैं, तो ये क्या ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे, क्या ये चीजों का वो बनाएंगे? तो फिर इनको कैसे पता चलेगा कि हमारी गंदम इतने यानी कि इतने 1000 मन, इतने मैट्रिक टन, इतने होगी। हमें पंजाब में कहाँ किस तरह के गोदाम्स होने चाहिए, हमारे सिंध में, इंटीरियर सिंध में कैसे गोदाम कहाँ पे होने चाहिए। पास्को के गोदाम में वो पता नहीं कब से चल रहे हैं, वहां पे भी जो गंदम होती है वो चूहे खा जाते हैं उसको। ऐसे उन गोदामों का जो मेंटेनेंस है इस किस्म की है कि वहां पे गंदम भी खराब होती है, फिर उसी गंदम के अंदर
गंदम को चोरी करके उसके अंदर मजीद रेत में वो भर के मट्टी भर के उसको आगे भेजा जाता है। तो किस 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 जगह को बंदा वो कहते हैं कि पत्थर उल्टा करे तो नीचे से कोई ना कोई गंद निकल आता है। इसी के साथ साथ ये भी बात करूंगी कि जिस तरह हम मार्केट्स में जाते हैं थोड़ा सस्ता रेट पे हम लोग चाहते हैं कि ऑयल भी मिल जाए, दूसरी चीजें भी मिल जाए, बड़ा लोकल से ब्रांड जो एक छोटे छोटे मुझे ऐसा लगता है कि छोटे छोटे कारखाने कह दें या एक दो कमरे वाली वो उससे अपना कारखाना बना के और वहां से वो अपना नाम अपने लोगो और सारी चीजें लगा के कोई अपना ही नाम बना के, मैं किसी ऑयल का नाम नहीं लूंगी, और वो मार्केट में आता है और वो मार्केट में सरेआम बिकता है और पूछने वाला कोई नहीं है। और उस ऑयल को खाने के बाद कितने लोग हार्ट पेशेंट होते हैं, कितने लोग दिल की बीमारी में मुब्तला होते हैं, कितने लोग अपनी जानों से चले जाते हैं। ये भी सारी की सारी बातें उन्हीं पे आती हैं कि ये आपको सबको पता होता है। सबसे पहले आप एक चीज को उठाते हैं, हम एक इलाके का एक पुलिस स्टेशन होता है। पुलिस स्टेशन का पूरा जितना इलाका होता है उसके अंदर उनके टाउट होते हैं, मुखबर होते हैं। वो एक एक चीज थाने को पता होती है। वो थानेदार सरवाइव ही नहीं कर सकता जिसको अपने इलाके के अंदर हर बुराई का ना पता हो। ठीक है, मैं उस थानेदार के साथ हूँ, कई बुराइयों पे थोड़ी देर के लिए आंखें बंद करनी पड़ती हैं, प्रायोरिटी देनी पड़ती है। आपके अपने सोर्सेस हैं इस किस्म के, उन सोर्सेस को मद्देनजर रखते हुए आपने प्रायोरिटी देनी होती है कि ये चीज़ है इसको हम पहले करेंगे, ये चीज़ हम बाद में करेंगे, हमारे पास इतनी नफरी नहीं है, हमारे पास इतने वसाइल बाकी हैं वो नहीं है, तो वो तो ठीक है। मगर आप बिल्कुल ही चशम पोशी करें हर गुनाह पे। आप जाते हैं किसी भी इलाके में, वहाँ पे फैक्ट्री बनी हुई है, रिपोर्ट होती है, पता चलता है, वहाँ आते हैं, वो आपको पैसे लगते हैं, फिर आप खामोश, आपको मंथली बता जाते हैं। वो बात सारी वही की वही आगे, जैसे फूड इंस्पेक्टर ने करना है, जैसे थाने ने करना है, और थाने के ऊपर जो बड़े इंचार्ज हैं उसी तरह फिर पूरा एक मिनिस्ट्री आ जाती है इस चीज की, हेल्थ वाली या दूसरी जो भी हैं इसको देखने वाले जो हैं, एनक्रोचमेंट वाले भी बीच में, कई चीजें, कई इदारे हैं वो आते हैं इन चीजों में। तो वो उन चीजों को नहीं करते क्योंकि उन्होंने एक तो टैक्सेस बहुत सारे वेट करने होते हैं, टैक्सेस से बचते हैं। बाकी बाज़ घरों के अंदर हैं तो उनको जो बिजली का बिल आता है वो डोमेस्टिक आता है, जबकि वो कमर्शियल काम कर रहे होते हैं। गैस की भी ये सूरत हाल है, इस तरह से वो गैस इस्तेमाल करते हैं तो वो डोमेस्टिक है। इवन जो मकान घर का किराया या घर की उस घर की वो जो उसकी वैल्यू है वो भी रेजिडेंशियल होती है, कम होती है, कमर्शियल की ज्यादा होती है। तो हर तरह से वो पैसे बचाते हैं। लेबर जो होती है, लेबर की तनख्वाह वगैरह कम होती है तो वो करते हैं। फिर उसके बाद जो उसके अंदर इंग्रेडिएंट सारे इस्तेमाल होते हैं वो सारे के सारे वो होते हैं जो इंतहाई लोकल हो, जैसे चर्बियाँ वगैरह, गोश्त की वगैरह, इसका देखा हमने, साबुन बनते हैं, ये मसाले बनते हैं, ये बाकी ये जो छोटी मोटी ये चिप्सें और ये निमको और ये चीज़ें जो छोटे लेवल पे लोग बनाते हैं घरों में, तो वो ही है ना। अगर ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे आ जाए, मैंने वो टैक्स की जो शुरू में बात की थी, तो टैक्स भी उस तरह से आना, कलेक्ट होना शुरू। इन लोगों से टैक्स कलेक्ट नहीं होता गवर्नमेंट को, और गवर्नमेंट को तो वही जो थ्रू बैंक आ जाए या जो सामने आ जाए जो टैक्स वो देता है, जो सामने नहीं आता वो टैक्स नहीं देता। ठीक है जी। काल जो लगी हुई है, काल पे मजबूरन देना होगा, ऑटोमेटिकली कट रहा है तो कट रहा है, वरना हम और मैं और आप भी कहते हैं कि यार बगैर टैक्स वाली काल करनी चाहिए थी। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अनवर खुर्शीद साहब हमारे साथ आज मौजूद थे शो पे। और नाजरीन आपको बताती चलूं कि आज का ये जो टॉपिक था जिसमें हमने बात की रेट लिस्ट पे, तो बात की रेट लिस्ट के साथ साथ इस पे भी तो बात होनी चाहिए कि मिलावट जो रोज़ मर्रा की अशिया खुर्दनोश है, जिसे हम स्टार्ट अपना बेस नाश्ता होता है, नाश्ता से लेकर रात तक हम जो चीज़ें खाते हैं वो इस्तेमाल जो हमारे किचन में होती हैं, हम यकीन जाने कि हम जहर उतार रहे हैं अपने अंदर, जहर। आप कभी ख़ुद देखें, आपको बहुत सारी मुख्तलिफ़ किस्म की जो है वो सोशल मीडिया पे वीडियोस भी आए दिन, तस्वीरें, सारी चीज़ें आती रहती हैं। तो ये जहर हम अपने अंदर उतार रहे हैं, ये जो बीमारियां हमें लग रही हैं ये सारी इन चीज़ों की वजह से लग रही हैं। रेट पे तो हम बात कर रहे हैं कि रेट इतने ज़्यादा इन चीज़ों के हैं, गवर्नमेंट की तरफ से रेट दिए गए उससे ज़्यादा बढ़ चढ़ के हमसे रेट लिए जाते हैं, पर साथ कहीं ना कहीं ये चीज़ भी है कि इसमें मिलावट बहुत ज़्यादा, और मिलावट किस हद तक हो रही है वो ना आपसे छुपाया, ना हमसे छुपाया, ना किसी और से छुपाया। और इसी के साथ साथ जो लोकल चीज़ें जो यहाँ पे बन रही हैं छोटे छोटे घरों में, 2 कमरे की जैसे वो गोदाम कहते हैं, और वहाँ पे वो ऑयल और मुख्तलिफ मसाले जो जिनका कोई मयार नहीं है, वो मसाले हम लोग तब इस्तेमाल करते हैं क्योंकि महंगाई का दौर है। एक अच्छा मसाला,
ایک اچھا آئل ہم اپنے گھروں میں استعمال نہیں کر سکتے, ہم افورڈ نہیں کر سکتے, کیونکہ ایک مزدور کی مزدوری اگر 1000 روپیہ اور اس کے گھر کا جو ہے خرچ روز کا 1500 ہے, اور پھر اس نے کرایہ بھی دینا ہے, پھر اس نے بجلی کے بل بھی دینے ہیں, اور اس نے پھر گیس کے بھی بل دینے ہیں, تو وہ کیا کرے گا بیچارہ؟ پھر وہ ایسی چیزیں لے کے آئے گا جس سے اس کا پیٹ بھر جائے. وہ یہ نہیں سوچے گا کہ اس سے بیماری لگے گی, اس سے اس کے بچوں کو بیماری لگے گی, بعد میں اس کو فیس کرنا پڑے گا, کیونکہ گورنمنٹ ہاسپٹلز کے جو دھکے ہیں وہ بہت زیادہ خطرناک ہیں. آپ اگر کسی بڑی بیماری کا شکار ہوتے ہیں تو آپ علاج بھی نہیں کروا سکتے. ابھی اگر آپ کراچی میں آئیں تو ہمارے جو گورنمنٹ ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ آپ جائیں کہ لائنوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں, روڈ فٹ پاتھوں پہ بھی لوگ جو سندھ کے علاقے سے جو آتے ہیں فٹ پاتھوں پہ بستر ڈال کے وہ سوئے ہوئے ہوتے ہیں, اپنی باری کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اتنی بیماریاں اور لوگ افورڈ نہیں کر سکتے پرائیویٹ ہاسپٹلز. اور اس کا مین وجہ بھی تو دیکھنی چاہیے نا کہ اس کی جڑ کہاں سے شروع ہو رہی, اس کی جڑ یہاں سے شروع ہو رہی جو روز زہر ہم اپنے اندر اتار رہے ہیں. اگر آپ عوام کو صحت مند, تندرست اور پاکستان کے مستقبل کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ان چیزوں پہ کام کرنا ہوگا. اپنی ہوسٹ اینی شاہ کو دے اجازت, پھر ملیں گے, اللہ حافظ.